अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड इवनिंग। इस वक्त जो मौसम चल पड़ा है, लगता यह है कि सियासी मसाइल से ज्यादा अदालती मसाइल गंभीर होते जा रहे हैं। एक तरफ सुप्रीम कोर्ट इसको नोटिस तो ले चुकी है, लेकिन वो ऐसी हड्डी बन चुकी है जो कि ना निगली जा रही है ना उगली जा रही है। एक तरफ कमीशन बनाने की कोशिश की गई, लेकिन जस्टिस जो साबिक चीफ जस्टिस साहब थे उनकी तरफ से माजरत की गई तसद्दुक़ जिलानी साहब की तरफ से, और उसमें TORs का हवाला दिया गया। और उसके बाद बिला आखिर सुप्रीम कोर्ट को खुद नोटिस लेना पड़ा इस बात के ऊपर कि जो 6 जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के थे उनकी तरफ से रिजर्वेशंस का इजहार किया गया था कि वक्तन फवक्तन खास तौर पर जस्टिस अता बंदियाल साहब के दौर में जो कुछ होता रहा सिक्योरिटी इदारों की वजह से, वो मिसाल अब खत्म होनी चाहिए, उस रिवायत को खत्म होना चाहिए। लेकिन डिबेट अब ये हो रही है कि क्या फाइज ईसा साहब इस मसले को हल कर सकेंगे या फिर नहीं। आज जो हियरिंग हुई उसके बाद अब अप्रैल के आखिरी दिनों में जो तारीख रखी गई है, उस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इल्जाम यह है कि बेसिकली सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इस मामले को लिंगर ऑन करने की कोशिश की गई है। दूसरी तरफ हम ये देख रहे हैं कि चाहे लाहौर हाई कोर्ट हो, चाहे इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो, चाहे सुप्रीम कोर्ट हो, लेकिन यहाँ पर मशकूक खतूत आना शुरू हो गए हैं और कहा यह जा रहा है कि उनके अंदर जहरीला मवाद डाला जा रहा है। अब ये अलग बात है कि इसको इन्वेस्टिगेट होना है, लेकिन क्या ये तमाम के तमाम मसाइल इस मौजूदा हुकूमत को कंट्रोवर्शियल करने की एक कोशिश है? इस हुकूमत की कोशिश जरूर है कि इस मामले को अदालतें खुद हल करें, लेकिन अपोजिशन की बड़ी जमातों की तरफ से ये कोशिश की जा रही है कि इस मामले में हुकूमत की टांग भी जरूर घसीटी जाए। अब देखना यह है कि आया माशी चैलेंजेस के साथ साथ जिन सियासी चैलेंजेस से शहबाज शरीफ साहब बतौर प्राइम मिनिस्टर निमटने की कोशिश कर रहे हैं, उनके साथ अगर अदालती मामलात भी आ जाते हैं तो क्या सिक्योरिटी इदारे और इस हुकूमत के ताल्लुकात इस हुकूमत की शुरुआत के साथ ही खराब होना शुरू हो जाएंगे? इसी तमाम सिचुएशन के ऊपर बात हमारे साथ मौजूद है मुस्लिम लीग नून के ना सिर्फ सीनियर रहनुमा है बल्कि साबिक वजीर दाखिला भी हैं, राना सनाउल्लाह साहब। राना साहब सर, बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त के लिए। सर, बड़े अरसे बाद आप शो में शामिल हो रहे हैं। सर, ये फरमाइएगा कि ये सुप्रीम कोर्ट और बाकी अदालतों में आजकल चल क्या रहा है? 6 जजेस खत लिखते हैं, उसके ऊपर पहले हम कमीशन बनाने की कोशिश करते हैं, फिर जिलानी साहब माजरत कर लेते हैं, फिर हम खुद नोटिस ले लेते हैं। तो सर, इस पूरी एक्सरसाइज का फायदा क्या हुआ? नहीं, देखें, इस पूरी एक्सरसाइज का कोई फायदा नहीं हुआ और इस एक्सरसाइज का कोई फायदा हो भी नहीं सकता। कोई भी जज जो है वो सिविल जज से लेके सुप्रीम कोर्ट के जज तक बकायदा आइन और कानून जो है उस जज को इंडिपेंडेंटली काम करने के लिए एक तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है और वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट है। उसके तहत अगर किसी जज को कोई भी, वो कोई अदारा हो, वो कोई एजेंसी हो, वो कोई पर्सन हो, कोई भी हो, अगर वो उसे इन्फ्लुएंस करता है या उसके मामले में मुदाखलत करता है तो कानून और आइन बाकायदा उसे इख्तियार देता है कि उसे कंटेम्प्ट का नोटिस दे के जो है वो अपने गैर जानबदारी का, अपने इंसाफ पे मबनी रवैये का तहफ़्फ़ुज़ कर सके। लेकिन यहाँ पे मामला ये है कि यहाँ पे इशू जो है वो सिर्फ कोई इस्टेब्लिशमेंट या एजेंसी से नहीं है। यहाँ पे जो 17 और 18 में जो एपिसोड चला तो उसमें तो चीफ जस्टिस पाकिस्तान साकिब निसार साहब खुद शामिल थे, एजाजुल हसन साहब मॉनिटरिंग जज लगे हुए थे। बिल्कुल। जस्ट वो जो अरशद मलिक जज है उसकी वो वीडियो सुने ना, वो जो कह के वो गरीब मरा है, बिल्कुल वो कहते मुझे बुला के कहते थे कि 14-14 साल सजा देनी है, इससे कम सजा नहीं देनी। बिल्कुल। तो एस्टेब्लिशमेंट के लोग भी शामिल थे, जनरल फैज भी शामिल थे, बाजवा साहब भी शामिल थे। तो मामला ये है कि जब सूरत हाल ये हो तो उसमें फिर ये हल कमीशन क्या निकालेगा जी, हल उसका बैठ के या सो मोटो नोटिस से क्या निकलेगा? ये ओवरऑल जो एक माहौल इस वक्त सियासी तौर पे भी और अदरवाइज एडमिनिस्ट्रेटिवली भी, जिसमें एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस भी शामिल बना हुआ है, जब तक इसके ऊपर सारे लोग बैठ के, जिसमें एस्टेब्लिशमेंट भी हो, अदलिया भी हो, मीडिया भी हो, पॉलिटिकल पार्टीज भी हों, जब तक बैठ के इसका कोई हल तजवीज़ नहीं करेंगे और ये चारों तरफ से इन मामलात को दुरुस्त नहीं किया जाएगा, किसी एक तरफ जो है वो इस तरह की कार्रवाई करने से कुछ हासिल नहीं होगा। सर, लेकिन अब ये फाइज ईसा साहब के हवाले से भी अगर आपका कमेंट मैं ले लूं कि कितना इंपॉर्टेंट है उनके ऊपर पीटीआई जिस तरह बुछार कर रही है, इल्जामात की गए जी उनको 7 रुकनी बेंच नहीं बनाना चाहिए था, लार्जर बेंच बनना चाहिए था।
پھر آج کی ہیئرنگ کے اوپر یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے لنگر آن کرنے کی کوشش کی, وہ بلا وجہ کی توجیحات نکال رہے تھے, لیکن سر پھر بھی انہوں نے اس ایشو کو ٹیک اپ تو کیا نا. ماضی میں تو یہ ججز کرتے ہی نہیں تھے, پر جلتے تھے اس ایشو کے اوپر بات کرنے میں. آپ نے ٹھیک کہا کہ یہ تو بہت عرصے سے مسئلہ درپیش ہے, لیکن کم از کم اس چیف جسٹس نے اس ایشو کو ٹیک اپ تو کیا ہے. کم از کم اس پہ تو پازیٹیو بات ہونی چاہیے نا ان کی طرف سے بھی یا باقی جماعتوں کی طرف سے بھی. نہیں دیکھیں, یہ تو بات عرصے سے چل رہی ہے کہ ججز کے متعلق جو ہے وہ مختلف لوگوں کا مختلف ویو ہوتا ہے, اور اس میں قاضی فیض عیسیٰ صاحب تو ماشاءاللہ بڑے انڈیپینڈنٹ اور بڑے صاحب کردار جج ہیں. یہاں پہ ایسے جج بھی رہے ہیں کہ جن کے معاملات جو ہیں ان کے پاس کیس لگوائے جاتے رہے ہیں, اور کیس لگنے سے پہلے پتا ہوتا تھا کہ یہ بینچ جو ہے وہ اس میں فیصلہ کیا دے گا, وہ کیا فیصلہ کرے گا. بالکل. یہ ابھی ماضی قریب میں لاہور ہائی کورٹ کے ایک چیف جسٹس رہے ہیں جن کے سامنے لا پی ٹی آئی کے بڑے ایکٹیو جو ہے وہ ممبر تھے, اور وہ وہاں پہ بیٹھ کے جو ہے وہ ان کی کمپین کرتے رہے ہیں, ہر قسم کے فیصلے جو ہے وہ ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں تو ہیں, تو ان سے اوپر اٹھنے کے لیے جو ہے وہ پورے معاشرے پورے ماحول کو اٹھنا ہوگا. کوئی ایک بیچ میں سے تو اٹھ کے جو ہے وہ کہ جی ایک ادارہ جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ بہت ہی پاک صاف ہو جائے اور باقی جو ہے وہ اسی طرح سے چلتے رہیں. نہیں, یہ ساری چیزیں جو ہے یہ خرابی کوئی ایک طرف نہیں ہے. نہ آپ عدلیہ کو اس سے مبرہ کر سکتے ہیں, ایون سیاستدانوں کو بھی نہیں کر سکتے. پولیٹیکل پارٹیز میں بھی یہ چیزیں ہیں, اور اسی طرح سے اسٹیبلشمنٹ میں بھی ہے, باقی جگہوں پہ بھی ہے. سیاسی جماعتوں اس کے اوپر ایک گریٹر ڈائلاگ کی جو بات ہوتی رہی ہے وہ بات ہو سکتی ہے کہ اگر کسی وقت ہو. ٹھیک, بالکل ٹھیک. اچھا, ایک سر عدالتوں کے حوالے سے ایک آخری سوال سر, وہ یہ کہ ابھی کچھ دن پہلے توشہ خانہ کیس میں عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کو ضمانت دینے کی بات کی گئی. اس میں کہا گیا کہ جی ان کو ضمانت مل جانی چاہیے, یہ فیصلہ ہوا. لیکن سر کچھ لوگوں نے یہ بھی تنقید کی کہ اس سے ایک روز پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس پر اور سپریم کورٹ کے اوپر بڑی کھل کر جو ہے ٹرولنگ ہوئی, اور ان کو انڈر پریشر لایا گیا سوشل میڈیا پر اور مختلف پلیٹ فارمز کے اوپر. اس لیے دباؤ میں آ کر اگلے دن اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کو ضمانت دے دی. سر آپ اس سے اگری کرتے ہیں کہ ہماری کورٹس جو ہیں وہ دباؤ میں بھی آ جاتی ہیں, سوشل میڈیا یا اس قسم کے ٹیکٹک سے وہ دباؤ میں آ کر فیصلے ان جماعتوں کے حق میں یا قائدین کے حق میں بھی دے دیتی ہیں جس طرح اس کیس میں ہوا؟ دیکھیں, دباؤ میں آ جانا تو ایک فطری سی بات ہے, ہو سکتا ہے, لیکن آنا نہیں چاہیے. لیکن جہاں تک آپ نے اسپیسیفکلی اس کیس کا حوالہ دیا ہے تو میرا نہیں خیال کہ ایسا ہے. مجھے جو میڈیا کے ذریعے یا اخبار میں پڑھ کے پتہ چلا کہ وہاں پہ تو نیب کے وکیل امجد پرویز صاحب نے یہ خود کنسیڈ کیا کہ یہ کیس ایسا ہے کہ اس میں سزا جو ہے وہ سسپینڈ ہونی چاہیے. تو ان کے اس بیان کے بعد تو پھر ججز کے پاس تو کوئی دوسرا راستہ نہیں تھا, آپشن نہیں تھا کہ وہ اس سزا کو جو ہے وہ سسپینڈ کرتے. بالکل ٹھیک. اچھا سر, ایک اس حوالے سے ایک آخری سوال, وہ یہ کہ خان صاحب نے بھی کچھ دن پہلے ایک الزام عائد کیا کہ جی میری اہلیہ کو زہر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے سلو پوائزننگ کے ذریعے. اب سلو پوائزننگ کے حوالے سے کوئی ایسا سسٹم بھی موجود نہیں ہے پاکستان میں جس سے ٹیسٹ کیا جا سکے. تو آپ کے خیال میں کیا اس ایشو کو فردر انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے, کیونکہ ان کو تو جیل میں بھی نہیں, ان کو ان کے گھر میں رکھا جا رہا ہے. تو آپ کے خیال میں کیا یہ الزام بھی صرف سیاسی الزام ہے؟ دیکھیں جی, یہ الزام تو بالکل سیاسی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ جس طرف اشارہ کرنا چاہتے ہیں یا جن لوگوں کو وہ ذمہ دار ٹھہرانا چاہتے ہیں, تو وہ کیا اتنے ہی نااہل ہیں کہ وہ ان کو جو ہے وہ زہر جو ہے وہ اگر وہ دے بھی رہے ہیں تو ان کو دینی نہیں آتی. معاملہ یہ ہے کہ ایسی کوئی کوشش اگر ہوتی تو اس کی یہ ایویڈنس پیش کرتے, یہ اس طرح سے اندازے نہیں. اب اگر ان کو یہ پتا ہے کہ ٹوائلٹ کلینر کے 3 قطرے جو ہے وہ ان کی خوراک میں یا ان کے کھانے میں یا شہد میں ڈالے گئے ہیں, تو یہ بھی پتا ہے کہ ٹوائلٹ کلینر کے قطرے ہیں, یہ بھی پتا ہے کہ قطرے 3 ہی ہیں, تو پھر یہ کیوں نہیں پتا کہ وہ ڈالے کس نے ہیں؟ صحیح, بالکل صحیح. یہ اس قسم کی سنسنی پھیلانے کے لیے
لوگوں کی ہمدردیوں کے لیے جو ہے وہ یہ کام خیر بڑی مدت سے وہ کرتے آ رہے ہیں، تو یہ ایسی ہی کوئی کہانی لگتی ہے۔ نہیں سر، وہ کہہ رہی تھی کہ مجھے پتا ہے، لیکن میں صرف ایک یوٹیوبر کو بتاؤں گی، میں صحافیوں کو نہیں بتاؤں گی۔ لیکن چلے، ایک الگ ڈیبیٹ ہے، یہ آپ کی بات درست ہے کہ جو جن کے اوپر الزام لگا رہے ہیں وہ اس کے تو ایکسپرٹ ہوں گے کم از کم، کہ زہر کتنا اور کس وقت کس طرح دینا چاہیے۔ اچھا سر، تھوڑا سا اب آپ کی جماعت سے متعلق میں پوچھنا چاہوں گی سر، یہ کہ جس طرح پی ٹی آئی میں بڑی گروپ بندی ہے، وکلا کی ایک الگ ٹیم ہے، سیاسی قائدین ایک الگ طرف کھڑے ہیں، الگ الگ ڈائریکشن میں ہیں۔ سر اس وقت نون لیگ میں بھی تھوڑے سے مسائل تو موجود ہیں۔ ابھی پچھلے کچھ عرصے میں آصف کرمانی صاحب ہو گئے، جاوید لطیف صاحب ہو گئے، شاہد خاقان صاحب ہو گئے، اس قسم کی شخصیات سر بڑا کھل کر نون لیگ کے طریقہ کار اور پولیٹکس کی اس پر بھی ڈیبیٹ کر رہی ہیں، تنقید کر رہی ہیں۔ کچھ لوگوں کی رائے ہے کہ کیونکہ ان کو ٹکٹس نہیں دیے گئے، یا یہ جیتے نہیں، یا یہ ہروا دیے گئے۔ سر آپ کے خیال میں اصل کہانی کیا ہے؟ یہ کیا وجہ ہے کہ نون لیگ میں میاں صاحب کی واپسی کے بعد بھی اس قسم کی باتیں سامنے آ رہی ہیں؟ دیکھیں، میاں صاحب کی واپسی کے ساتھ پارٹی نے ایک بڑی بھرپور جو ہے وہ مہم کا آغاز کیا۔ 21 اکتوبر کو میاں صاحب کے خطاب سے، اور پارٹی نے ایک کوشش کی کہ اسے اس الیکشن میں سمپل میجورٹی ملے اور گورنمنٹ بنے، اور میاں نواز شریف صاحب جو ہے وہ اس کو لیڈ کریں ایز پرائم منسٹر، اور ملک کو ہم اس دلدل سے، معاشی بدحالی سے نکالیں اور کامیابی کی طرف لے جائیں۔ یہ ایک یعنی لائف ٹائم سٹرگل تھی، آپ یہ سمجھیں، کیونکہ ہمارے خیال میں یہ بڑا ضروری تھا اس ملک اور قوم کے لیے۔ ہم نے خیر اپنے سے تو بھرپور کوشش کی، لیکن عوامی فیصلہ ویسے نہیں آیا، سپلٹ مینڈیٹ آیا، سمپل میجورٹی جو ہے وہ پارٹی کو حاصل نہیں ہو سکی۔ اس کے بعد پھر کولیشن گورنمنٹ جو ہے وہ فارم ہوئی، اور میاں نواز شریف صاحب نے کولیشن گورنمنٹ کو لیڈ کرنے یا وزیر اعظم کا عہدہ سنبھالنے سے انکار کیا۔ تو یہ اتنے بڑے واقعات ہیں کہ پارٹی کا سمپل میجورٹی کا مارجن جو ہے وہ حاصل نہ کر سکنا، اور اس کے بعد میاں نواز شریف کا جو ہے وہ کولیشن گورنمنٹ میں نہ آنا، پھر سمپل میجورٹی سے گورنمنٹ بننے کی بجائے کولیشن گورنمنٹ میں آنا، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ایسی ہیں کہ اس کے اوپر مختلف رائے ودن پارٹی ہو سکتی ہے، ہونی چاہیے، اور ہے۔ اس کا اظہار جو ہے وہ دوست کرتے رہتے ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ میڈیا پہ اس کا اظہار کم سے کم ہونا چاہیے، اور باقی جب پارٹی کے اندر بیٹھے ہیں تو یہ باتیں بڑی کھل کے ہوئی بھی ہیں اور آئندہ بھی ہوں گی انشاءاللہ۔ اچھا سر، کچھ لوگ پارٹی کے اندر تو ہیں، چلے ٹھیک ہے، آپ کہہ رہے ہیں پارٹی پھر بھی ان کو اون کرتی ہے، لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں جو پارٹی کے نہیں ہیں۔ پتہ نہیں اب آپ ان سے کوئی رغبت رکھتے ہیں، محبت رکھتے ہیں، لیکن میں چاہوں گی آپ کے دو سٹیٹمنٹس کا حوالہ دوں۔ آپ نے کچھ عرصے پہلے ایک بات کی تھی کہ محمد اورنگزیب صاحب اور محسن نقوی صاحب جو ہیں اس حکومت کی صحت کے لیے اچھے ہیں، ان کو ہونا چاہیے تھا۔ ابھی ایک روز پہلے آپ نے پھر کہا کہ محسن نقوی صاحب جو چاہیں وہ بن سکتے ہیں۔ شکر ہے کہ انہوں نے وزیر اعظم کی کرسی نہیں مانگی، ورنہ شہباز شریف صاحب کو ہٹا کے ان کو وزیر اعظم بنا دیتے۔ انہوں نے وزارت داخلہ پہ اکتفا کیا۔ سر وجہ کیا ہے کہ کیا شہباز شریف صاحب ہر لحاظ سے بہترین ایڈمنسٹریٹر ہیں، لیکن کیا تعلقات کوالٹیز کو سپرسیڈ کرتے ہیں آپ کے خیال میں؟ نہیں، دیکھیں، وزیر اعظم میاں شہباز شریف صاحب نے ہی بننا تھا، کیونکہ پی ایم ایل این کی کولیشن پارٹنرز میں اکثریت ہے۔ میاں شہباز شریف صاحب بہترین ایڈمنسٹریٹر ہیں، مخلص انسان ہیں، بڑے محنتی ہیں، اور ایسے حالات میں جب کولیشن گورنمنٹ بن رہی ہے تو ان سے زیادہ ایکسپیرینس جو ہے وہ کسی کا نہیں ہے۔ باقی ہر آدمی کی ایک بیک گراؤنڈ ہوتی ہے، کسی کی بہت تکڑی ہوتی ہے، کسی کی تھوڑی مناسب ہوتی ہے۔ تو اس حوالے سے میں نے بات کی تھی کہ محسن نقوی صاحب کی بڑی سٹرانگ بیک گراؤنڈ ہے، تو اس بنیاد کے اوپر وہ جو بننا چاہیں بن سکتے ہیں۔ وزیر اعظم تو چلو میاں شہباز شریف صاحب نے ہی بننا تھا، لیکن وہ چیف منسٹر بنے نہیں ہیں آپ کے سامنے۔ تو چیف منسٹر پنجاب جو ہے، یہ اٹ اماؤنٹس ٹو پرائم منسٹر آف پاکستان۔ پنجاب
65% آف پاکستان ہے، تو یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے کہ وہ وزیر اعظم نہیں بن سکتے. بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک. اچھا سر، ایک اور سوال، بڑے اچھے طریقے سے ذرا آپ نے میرے جواب دیا ہے اس سوال کا سر، لیکن یہ بتائیں کہ چلتے چلتے خان صاحب کے اوپر بات نہ ہو، یہ مناسب نہیں. آپ بڑا زبردست کامنٹ کرتے ہیں سر. یہ بتائیں کہ یہ خان صاحب کی سیکیورٹی کے اوپر آج ایڈوکیٹ جنرل صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی 12 لاکھ روپے خرچ ہوتے ہیں، ایک اہلکار 10 جو مجرمان ہیں ان کے اوپر تعینات ہوتا ہے، ان کو 14 بندے دیے ہوئے ہیں. اس کے باوجود بھی پی ٹی آئی ہر جگہ یہ کہتی ہے کہ جی ان کی سیکیورٹی کو بڑے خدشات لاحق ہیں. تو کیا وجہ ہے سر، ان کو کس طرح کی سیکیورٹی ملنی چاہیے؟ آپ وزیر داخلہ رہے ہیں، آپ سے بہتر تو کوئی نہیں بتا سکتا. نہیں، میرا خیال ہے کہ اس زمانے میں بھی مجھے تو معلوم تھا کہ اس زمانے میں کیا ارینجمنٹس ہیں. اب بھی میرا خیال ہے اس سے بہتر ہی ہوں گے، ان میں کوئی اضافہ ہی ہوا ہوگا، کمی نہیں ہوئی ہوگی. انہیں بالکل فول پروف سیکورٹی جو ہے وہ دی گئی ہے، دی جاتی رہی ہے، اور وہ دی جانی چاہیے، کیونکہ ایسے لیڈرز جن کو نقصان پہنچانے میں جو ہے وہ ملک کا نقصان ہو سکتا ہو، تو اس میں صرف یہی نہیں ہے کہ ان کے کسی مخالف نے ان کے اوپر حملہ کرنا ہے. ہمارے ملک کے مخالف ایجنسیز جو ہیں وہ بھی ایسا کام کر سکتی ہیں. جب یہ 26 نومبر کو آ رہے تھے راول پنڈی انسانوں کا سمندر لے کے، تو اس وقت ہمیں یہ ایسی اطلاعات تھیں کہ ایک غیر ملکی ایجنسی جو ہے وہ بھی اس بارے میں وہاں پہ بھی جو ہے وہ ڈاؤٹ کریٹ ہوا تھا کہ وہ بھی کوشش کر رہے ہیں کہ اگر کوئی ایسا معاملہ ہو جائے تو لازمی بات ہے کہ اس ملک میں فساد ہوگا، اس ملک میں جو ہے وہ پولیٹیکل پولرائزیشن جو ہے وہ بڑھے گی، جو کہ پاکستان کے مفاد کے خلاف اور ہمارے ایک ہمسایہ ملک کے مفاد میں ہوگی. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے انہیں فول پروف سیکورٹی دی جانی چاہیے، اور میرا خیال ہے کہ دی جا رہی ہے. یہ ایسے ہی صرف کمپنی کی مشہوری کے لیے اس قسم کے بیان داغتے رہتے ہیں. بالکل ٹھیک. اچھا سر، آخری سوال یہ کہ پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹ میں تو پہنچ گئی ہے سر، سینٹ میں بھی ان کی پریزنس ہے، لیکن اب یہ بتائیں کہ سر وہ آرام سے تو نہیں بیٹھ رہے. بظاہر ان کی طرف سے ایک گرینڈ الائنس بنانے کا انیشیٹو لیا ہے، انہوں نے محمود اچکزئی صاحب اس کو ہیڈ کر رہے ہیں، غالباً جے یو آئی فیس سے بھی بات ہو رہی ہے. سر ابھی حکومت کو چلتے ہوئے چند مہینے نہیں ہوئے، لیکن کوشش یہ ہو گئی ہے کہ رمضان کے بعد اسٹریٹ پاور شو کر کے اس کو انڈر پریشر لایا جائے. آپ کے خیال میں اس قسم کی مخالف تحریک سے کوئی فرق پڑے گا حکومت کو، یا آپ کو لگتا ہے کہ اس مرتبہ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت ایک پیج پر ہیں، 5 سال پورے کرے گی یہ حکومت؟ دیکھیں جی، بالکل فرق پڑے گا، اور اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ تو ایک پیج پہ ہے، لیکن جن لوگوں کا ایک پیج پہ ہونا بڑا ضروری ہے، میں اپنے لیڈر کی بات کو جو ہے وہ بالکل اس دن بھی اور آج بھی جو ہے وہ 100% صحیح سمجھتا ہوں. انہوں نے 21 اکتوبر کو یہ کہا تھا میاں نواز شریف نے کہ میری 40 سالہ، اب دیکھیں 40 سال جو ہے یہ نصف صدی کا قصہ ہے، یہ کوئی 2-4 روز کی بات نہیں ہے. بالکل صحیح. انہوں نے کہا کہ میرا 40 سال کی سیاسی زندگی کا نچوڑ یہ ہے کہ یہ ملک اس وقت جن حالات میں گر چکا ہے، اگر سب مل کے سر جوڑ کے بیٹھیں گے تو پھر یہ ان حالات سے نکل سکے گا، اور وہ بھی 2 سال لگیں گے، 2 سال، ورنہ جو ہے وہ پھر تباہی ہے، ورنہ یہ نہیں نکل سکے گا. تو یہ 21 اکتوبر میں گزرے، ابھی تو 3-4 ماہ ہوئے ہیں، تو 4 ماہ میں کون سی تبدیلی آ گئی جی؟ یہاں پہ کوئی تیل نکل آیا ہے، یا کوئی یہاں پہ کوئی سونے کی کان جو ہے وہ برآمد ہو گئی ہے، تو جو میں کہوں کہ جی نہیں، وہ بات اس وقت صحیح تھی، اب یہ حالات چینج ہو گئے ہیں. نہیں، آج بھی حالات یہی ہیں کہ جب تک تمام سیاسی جماعتیں، ساتھ ہی جو دوسرے یعنی کارنرز ہیں، کوریڈورز ہیں، وہ جوڈیشری ہے، وہ میڈیا ہے، وہ اسٹیبلشمنٹ ہے، باقی بھی جو لوگ ہیں، یہ سب کو اکٹھے بیٹھنا پڑے گا. لیکن اس بیٹھنے، اس سر جوڑنے میں جو کہ اس ملک کی اور قوم کی بقا اور خوشحال مستقبل کے لیے ضروری ہے، ایک بندہ رکاوٹ ہے، اور وہ رکاوٹ رہے گا. یا وہ رکاوٹ دور ہو تو یا پھر جو ہے یہ ملک
जो है वो नुकसान में जाए, उसका नाम इमरान खान है। नहीं तो सर अगर वो जब तक है वो ना बैठेगा ना किसी को बैठने देगा। नहीं ठीक कह रहे हैं सर, लेकिन मुझे क्विकली अगर बता दें कि क्या मियां साहब अभी मायूस नजर आते हैं, क्योंकि रुकावट तो अपनी जगह मौजूद है ना, जेल में सही लेकिन वो फंक्शनल तो है, तो वो रुकावट तो दूर होती हुई नजर नहीं आ रही। क्या मियां साहब भी फिर लंदन वापस चले जाएंगे या यहाँ रहते हुए ही फेस किया जाएगा तमाम इश्यूज को? नहीं, वो मायूस तो नहीं है लेकिन फिक्रमंद जरूर है, और वो यही रहेंगे और अपने तौर पे जो कोशिश हो सकती है, जिस तरह से अब भी ये कोलिशन गवर्नमेंट की एक कोशिश हो रही है, वो करते रहेंगे। लेकिन जाएंगे वो मायूस होके लंदन वापस जाने वाली जो बात है ना, ये ऐसे अफवाह उड़ाई जा रही है, वो बिल्कुल अपना वक्त जो है वो यही गुजारेंगे इंशाअल्लाह। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया साबिक वजीर दाखिला मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा राना सनाउल्लाह साहब। सर आपके खिलाफ यकीनन नून लीग के लिए मसाइल अपनी जगह, लेकिन उसके बावजूद फ्रंट फुट के ऊपर शहबाज शरीफ साहब बहैसियत प्राइम मिनिस्टर लीड कर रहे हैं। कोलिशन गवर्नमेंट जरूर है लेकिन चैलेंजेस अपनी जगह, लेकिन उसके सामने रखते हुए यकीनन अपोजिशन की तरफ से ग्रैंड अलायंस बनाने की जो बात की जा रही है, यकीनन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास, जो कि बज़ाहिर उसमें लीडिंग पोजीशन में नजर आती है, कोई ना कोई ग्रेट प्लान जरूर मौजूद है। वो प्लान क्या है, उसकी एग्जीक्यूशन कैसे होगी, उनसे जानेंगे एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जहां हुकूमत की तरफ से सेनेट इंतखाबात एक बड़ा चैलेंज था, वहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से खैबर पख्तूनख्वा की जो सेनेट में इनपुट है, अब वो अगर शामिल नहीं की जाती तो यकीनन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से मुश्किलात जरूर पैदा हो सकती हैं। लेकिन ये एक ऐसा मामला है जो कि अभी तक अदालतों के अंदर मौजूद है और इसके ऊपर फैसला नहीं हो सका है। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत का मौक़िफ़ जो विफाक है उससे बड़ा मुख्तलिफ नजर आता है और इसके ऊपर विफाक और पंजाब की जानिब से गुफ्तगू भी की जा रही है। लेकिन अब देखना यह होगा कि खैबर पख्तूनख्वा की जो नशिस्तें हैं और उसके ऊपर जो मखसूस नशिस्तें हैं, उनका वोट अगर सही मायनों में पड़ता है तो सेनेट में नंबर गेम के हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीछे छोड़ देगी? यही वो मसला है जो कि विफाक की बड़ी जमातों यानी कि मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को दरपेश है। इसके अलावा एक और अहम डेवलपमेंट जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से रही, वो ये थी कि अपोजिशन जमातों की तरफ से एक मुतफिका लाहे अमल तरतीब दिया गया है और हुकूमत के मुखालिफ एक तहरीक का फॉर्मूला बनाया गया है और उसका असल मकसद यह है कि न सिर्फ हुकूमत को टफ टाइम दिया जाए बल्कि इंतखाबात के हवाले से भी जो कुछ होता रहा और जितने इल्जामात रखते रहे उसको एक प्रैक्टिकल तस्वीर देकर सही मायनों में एक एहतजाजी तहरीक को मुनज़्ज़म अंदाज में लॉन्च किया जाए। लेकिन उसके प्रोज एंड कॉन्स क्या हो सकते हैं, किस डायरेक्शन में? पीटीआई तो पहले ही एहतजाज के बारे में बात कर चुकी है, जेयूआई फे भी कर चुकी है, लेकिन अगर तमाम अपोजिशन की जमातें मुत्तफिक होकर ऐसा कोई लाहे अमल बनाती हैं तो यकीनन रमजान के बाद ये देखने से ताल्लुक रखता होगा कि हुकूमत के लिए कितनी मुश्किलात बढ़ेंगी। इन्हीं तमाम चीजों के ऊपर बात करने के लिए और खास हिस्सा रोज जो पीटीआई के बानी चेयरमैन की तरफ से उनकी अहलिया को जहर देने का जो इल्जाम आयद किया गया था उसकी बाज़गश्त आज भी सुनाई दी। इन तमाम चीजों के ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ना सिर्फ सीनियर रहनुमा है बल्कि मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात है रऊफ हसन साहब। रऊफ साहब से बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त के लिए। सर ये फरमाइएगा कि पहले तो मुझे क्विकली ये बता दें कि बैरिस्टर गौहर साहब ये कह रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में जो सेनेट इलेक्शन मुलतवी किए गए हैं, एक तो ये सरासर ज्यादती भी है और फिर इस फैसले को हम चैलेंज भी करेंगे। सर असल मसला पीटीआई के नंबर गेम में आगे जाने का है या फिर सीटों के हवाले से अभी तक कोई चीज क्लियर नहीं है इसलिए उस इलेक्शन को पेंडिंग डाला गया, और दूसरा इससे पीटीआई को नुकसान कितना पहुंच रहा है? देखिए, हमने पेंड नहीं किया, ये पेंड तो किया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने, व्हिच इज टिपिकल ऑफ देयर प्रेजुडिस्ड अप्रोच टुवर्ड्स पीटीआई। गवर्नर साहब के पास कोई हक नहीं है कॉन्स्टिट्यूशनल कि वो असेंबली कन्वीन करे। दो तरीके हैं असेंबली कन्वीन करने के, या तो चीफ मिनिस्टर जो है वो गवर्नर को एडवाइस भेजता है या फिर ऑपोजिशन जो है वो रिक्वेजिशन करती है। दोनों सूरतों में सेशन जो है वो कन्वीन हो जाता है। रिक्वेजिशन की सूरत में 15 दिन के अंदर अंदर सेशन जो है वो कन्वीन होता है। तो मुझे नहीं समझ आती कि ऑपोजिशन अभी तक अगर वो सीरियस है इस मामले में तो उन्होंने क्यों अभी तक रिक्वेजिशन जमा नहीं करवाई है। जहां तक रहा गवर्नर की पावर का कि वो असेंबली सेशन कन्वीन कर सकता है या कोर्ट की पावर का कि वो असेंबली सेशन कन्वीन कर सकती है, ये दोनों चीजें जो है कॉन्स्टिट्यूशन में मौजूद नहीं है। कंसिक्वेंटली मैं ये कह सकता हूं कि इलेक्शन कमीशन का ये एक और प्रेजुडिस्ड फैसला है और उसके नतीजे में यही होगा कि जी इलेक्शन कुछ देर डिले हो जाएंगे, लेकिन इलेक्शन जब भी होंगे पीटीआई विल इमर्ज एज द लार्जेस्ट सिंगल पॉलिटिकल पार्टी इन द सेनेट। उसको नहीं रोक सकते किसी सूरत में। बिल्कुल ठीक। लेकिन सर अब जो बातें की जा रही हैं, गंडापुर साहब पहले ही कह चुके हैं कि विफाक और पंजाब अपने जो हुदूद है उसको तजावुज ना करे, लेकिन सेनेट इलेक्शन में बाहर ये लग रहा है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग जो नंबर गेम चाह रही हैं उसमें वो कामयाब हो जाएंगी, क्योंकि ये जो मामला है ये अभी जल्दी तो हल होता हुआ नजर नहीं आता। तो फिर उसकी हवाले से काउंटर स्ट्रैटेजी क्या होगी पीटीआई की?
देखिए काउंटर स्ट्रैटेजी जो है ऑलरेडी हम इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। हम पार्लियामेंट के अंदर अपना एक रोल प्ले कर रहे हैं और लीगल फ्रंट के ऊपर हमने वो जितनी भी फॉर्म 45 की जो भी जो प्रॉब्लम्स थे, जो उनके साथ हिकअप्स थे, उनमें से ज्यादातर के हमने जो केसेस हैं वो ऑलरेडी मूव कर दिए हैं। इसके अलावा जो ये रिजर्व सीट्स के बारे में है, हम अपने इंटर पार्टी इलेक्शन जो है वो करवा के हमने उसके रिजल्ट्स जो हैं वो तकरीबन 4 हफ्ते से भी ज्यादा टाइम हो गया है कि हमने इलेक्शन कमीशन में जमा कर दिए हुए हैं। लेकिन चूंकि ये कंस्पिरेसी जो लंदन प्लान है वो अभी इंप्लीमेंट हो रहा था, इसलिए इलेक्शन कमीशन ने उस खत का जवाब देना भी मुनासिब नहीं समझा और वो अभी तक हमारे जो रिजल्ट्स हैं वो उनके पास पेंडिंग पड़े हुए हैं। होना तो ये चाहिए था कि 1 या 2 दिन में उन रिजल्ट्स को मान लेते और हमें हमारा सिंबल जो है वो वापस कर देते। लेकिन लंदन प्लान का ये हिस्सा है कि उन्होंने पीटीआई को जहां तक भी पॉसिबल होगा अपने राइट से डिप्राइव करना है और अब ये अपने मंतकी अंजाम तक अब तक पहुंच रहा है तकरीबन, क्योंकि सेनेट के इलेक्शंस जो हैं ये उस सिलसिले की आखिरी कड़ी है। तो मैं सेनेट के इलेक्शंस कंप्लीट होने से पहले कोई उम्मीद लगा के नहीं बैठा हुआ, लेकिन सेनेट के इलेक्शन जब कंप्लीट होंगे तो उसके बाद हम फील करते हैं कि शायद हमारे जो इंटर पार्टी इलेक्शंस के रिजल्ट्स हैं उनके ऊपर भी कोई प्रोग्रेस हो, इन द सेंस नो दैट अगर उनको कोई ऑब्जेक्शंस हैं तो उस सिलसिले में हमें लेटर लिख लें, अगर नहीं है तो फिर वो हमारे रिजल्ट्स को एक्सेप्ट करें और हमारा सिंबल जो है वो हमें वापस मिले। बिल्कुल ठीक। अच्छा सर, एक और अहम डेवलपमेंट जो है वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलाकर बाकी ऑपोजिशन की बड़ी जमातें जो है वो एक ग्रैंड अलायंस बनाने जा रही हैं। अगर हम ये कहें जिस तरह माजी में पीडीएम बना था पीटीआई के खिलाफ, इसी तरह अब पीटीआई बाकी जमातों को इकट्ठा कर रही है। उसमें अब ये इसकी बजाहिर, आप मुझे करेक्ट कीजिएगा, क्या महमूद अचकजई साहब को इसकी सरबराही दी जा रही है और इसकी डायरेक्शन क्या होगी, इसका मकसद क्या होगा? अब JUIF के मौलाना साहब से भी मुलाकात करने जा रहे हैं वो अगले आने वाले दिनों में। इसका असल एजेंडा क्या है इस अलायंस का जो बनने जा रहा है? लेट मी एक्सप्लेन इट टू यू। देखिए हमारी पार्टी की ख्वाहिश है कि महमूद खान अचकजई साहब इसको लीड करें और वो हमारा अगला जो इजलास है वो 12 तारीख को हम मेहमान होंगे महमूद खान अचकजई के पशीन में। तो हमारा उस इजलास में इसको सीमेंट कर लिया जाएगा, फाइनलाइज कर लिया जाएगा और उसके अगले दिन जो है वो हमारा पहला पीसफुल प्रोटेस्ट जो है वो पशीन में होगा। मकसद इसका क्या है? इसके बहुत सारे मकासद हैं। 13 पॉइंट एजेंडा है जो कि कल मैंने रिलीज किया है, लेकिन उसमें चीता जो पॉइंट्स हैं वो है सबसे इंपॉर्टेंट सिविलियन बालादस्ती। फौज का, इंटेलिजेंस एजेंसीज का पॉलिटिक्स में कोई काम नहीं है इस मुल्क में। अनफॉर्चुनेटली 75-76 सालों से वो बार बार ये होता रहा है जिसकी वजह से जमहूरियत डिरेल होती रही है। तो सबसे पहले सिविलियन बालादस्ती, कॉन्स्टिट्यूशन का रिवाइवल, आइन का रिवाइवल, रूल ऑफ लॉ का रिवाइवल, कॉन्स्टिट्यूएंट ऑफ मोरालिटी का रिवाइवल, ये तमाम चीजें जो हैं ये हमारे, और जमहूरियत का रिवाइवल थ्रू फ्री एंड फेयर, बाय थ्रू कंडक्टिंग फ्री एंड फेयर इलेक्शंस। ये सीधा चीजें जिनके ऊपर हम सारी पॉलिटिकल पार्टीज का एक यूनानिमिटी है और हम जब भी अगली मीटिंग में 12 को इंशाअल्लाह ताला पशीन में जब मिलेंगे तो इनको हम अमली शक्ल जो है वो देंगे अपने पहले जलसे के साथ, जो कि उससे एक दिन बाद पशीन में ही होगा। अच्छा, आप सर कह रहे हैं कि पॉलिटिक्स में भी सियासी जमातें जो हैं उनके ऊपर असर रसूख नहीं होना चाहिए सिक्योरिटी एजेंसीज का, लेकिन अब ये मसला तो कोर्ट्स में भी दरपेश है। मैं इसको कनेक्ट करना चाहूंगी कि इस पर भी पीटीआई बड़ी वोकल रही। उन्होंने कहा जी लार्जर बेंच बनाया जाए, इसके ऊपर इन्वेस्टिगेट किया जाए। तो अगर इस पर भी आप चलते चलते कमेंट कर दें कि ये कितना इंपॉर्टेंट है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इस पर खुद नोटिस लेना, और ये मसला तो जो 6 जजेस की तरफ से खत लिखा गया था उसमें खास तौर पर जस्टिस अता बंदियाल साहब के दौर का भी काफी हवाला दिया गया। तो आपके ख्याल में ये कोई अभी का मसला तो नहीं है, ये तो सालों से चला आ रहा है। तो इस मसले को आपको लगता है कि फाइज ईसा साहब टेकअप कर तो चुके हैं लेकिन हल कर सकेंगे इवेंचुअली? देखिए आप सही कह रही हैं कि ये मसला नया नहीं है, ये पुराना मसला है, ये बसा औकात सामने आया है, लेकिन ऐसा कभी नहीं हुआ कि सर्विंग 6 जजेस जो हैं हाई कोर्ट के, उन्होंने एक लेटर साइन किया हो और वो भेजा हो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को, जिसमें उन्होंने बताया हो कि हमारे काम में मुदाखलत करती हैं इंटेलिजेंस एजेंसीज, हमारे ऊपर प्रेशर डाला जाता है, हमारे बंदों को किडनैप किया गया है, उनको टॉर्चर किया गया है, उनसे एक्सट्रैक्ट की गई है फोर्स्ड किस्म की कन्फेशंस। ये पहले कभी नहीं हुआ, लेकिन चीफ जस्टिस साहब ने तो पूरी कोशिश की है कि इसको वो रग कारपेट के अंदर डाल दें, जबकि उन्होंने एक मैटर जो कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को गया है, लेटर जो है वो एड्रेस किया गया है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को, वो एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी को नहीं एड्रेस किया गया।
لیکن انہوں نے بڑی کنوینئنٹلی یہ چیف ایگزیکٹو کو جو پرائم منسٹر ہیں یہ اختیار دیا کہ جی آپ ایک کمیشن تشکیل دیں، انویسٹیگیشن کمیشن، اور اس کا ہیڈ جو ہے وہ بھی آپ چوز کریں. تو انہوں نے جو تھی، میں اس کو کہتا ہوں کہ دس از کالڈ جوڈیشل سرینڈر بفور دی ایگزیکٹو. چیف جسٹس آف پاکستان نے جوڈیشری کو سرینڈر کر دیا ہے ایگزیکٹو کے سامنے. اس کے بعد کوئی اچھی امید لگانا کہ اس سے کوئی اچھا نتیجہ نکلے گا، وہ میں تو فیل کرتا ہوں کہ اس کے چانسز بہت کم ہیں. اور آج بھی جو ہیئرنگ ہوئی ہے بڑا انٹرسٹنگ ہے. اس ہیئرنگ میں رادر دین کہ جی معاملے کو آگے لے کے چلیں، چیف جسٹس صاحب صرف تعویلیں نکالتے رہے تھے کہ میں نے یہ کیوں کیا ہے، کیوں ٹھیک کیا ہے وغیرہ وغیرہ. ان میں سے کوئی کام بھی ٹھیک نہیں تھا. چیف ایگزیکٹو کا اس میں کوئی عمل دخل تھا ہی نہیں، کیونکہ چیف ایگزیکٹو جو ہے وہ ایک امپلیکیٹڈ پارٹی ہے. along with intelligence agencies and their operatives, the chief executive is also an implicated party. Implicated party کیسے اپنی کورٹ بنا کے اپنا ہی جج مقرر کر کے اپنے لیے انصاف دے سکتی ہے؟ یہ تو کبھی نہیں ہوتا. تو یہ بہت بری طرح مس ہینڈل ہوا ہے. آج وہ کہہ رہے تھے کہ جی میں فل کورٹ بنا دوں گا. پہلے ہی کیوں نہیں فل کورٹ بنائی انہوں نے؟ پہلے دن سے ہی انہوں نے فل کورٹ کیوں نہیں بنائی جو انہیں بنانی چاہیے؟ آپ لیکن سر آپ بڑے سیریس ایلیگیشنز عائد کریں. اس کا مطلب یہ سمجھا جائے کہ سپریم کورٹ کی اس خود نوٹس کے اوپر پی ٹی آئی عدم اعتماد کا اظہار کر رہی ہے کہ یہ 7 رکنی بینچ ہونا نہیں چاہیے، کیونکہ لارجر بینچ کی بات تو کی گئی تھی، لیکن یہی چیف جسٹس ہوتے، یہی ججز ہوتے اس لارجر بینچ میں بھی. دیکھیے ہم نے فل کورٹ کی ہم نے ڈیمانڈ کی ہوئی ہے، فل کورٹ کی ڈیمانڈ کی ہوئی ہے مائنس دا چیف جسٹس. Full court without Chief Justice sitting on it, because Chief Justice has compromised his position by meeting the Chief Executive and empowering him to constitute the commission and appoint its head. تو وہ کمپرومائز کر چکے ہوئے ہیں. سو چیف جسٹس کو اس بینچ میں نہیں، اس کا حصہ نہیں ہونا چاہیے. باقی تمام ججز جو ہیں سپریم کورٹ کے وہ بالکل بیٹھے اور اس بات کو معاملے کو آگے لے کے چلیں. ٹھیک سر، کوئکلی اگر مجھے اس کا بھی کامنٹ کر دیں کہ یہ جو عمران خان صاحب نے ایلیگیشن عائد کیا ہے کہ بشرا بی بی کو زہر دینے کی کوشش کی گئی، ان کی طرف سے کچھ اور سٹیٹمنٹ آیا ہے. عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ ان کو زہر دینے کی کوشش کی گئی. آپ کے خیال میں کتنا امپورٹنٹ ہے کہ اس ایشو کو انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے، اور کیا اس کے اوپر بات ہوئی ہے کیا حکومت کی طرف سے یا سیکورٹی اداروں کی طرف سے ان سے؟ دیکھیے آج میں نے پریس کانفرنس کی تھی اس کے اوپر، شاید آپ کو اس کی ڈیٹیلز آئی ہوں. اور میں نے بیسیکلی مقصد ہمارا بشرا بی بی کی جو طبیعت خراب نہیں رہی خراب رہی ہے پچھلے 4-5 ہفتوں سے، اس کے اوپر ہمیں شدید تحفظات ہیں. ہم نے ان کو کہا تھا کہ بشرا بی بی کی جو میڈیکل جو ایگزامینیشن کروایا جائے شوکت خانم کے ڈاکٹر سے، وہ انہوں نے نہیں کروایا. ہم نے انہیں کہا تھا کہ بشرا بی بی کے جو بلڈ سیمپلز ہیں انہیں بھیجا جائے، کیونکہ یہ جو سلو پوائزننگ ہوتی ہے بائی دا وے وہ پاکستان میں ڈیٹیکٹ نہیں ہوتی. ان کا کوئی ٹیسٹ پاکستان میں نہیں ہے. میرا خیال 2 یا 3 ملک ہیں دنیا بھر میں، ایک جرمنی ہے ان میں سے جہاں یہ ہوتا ہے. ہم نے یہ کہا تھا کہ اس کو وہاں بھیجیں. اس کے علاوہ ہم نے ان کو کہا تھا جی تو ان کی مرضی کے خلاف ان کو آپ نے بنی گلا میں قید کیا ہوا ہے، آپ ان کو اڈالہ جیل میں منتقل کریں. لیکن کچھ بھی انہوں نے پچھلے 4-5 ہفتوں میں جب سے یہ مسئلہ کریٹ ہوا ہے انہوں نے ہماری ایک بھی بات نہیں سنی ہے. تو یہ لازمی نظر آتا ہے کہ حکومت جو ہے وہ کمپلیسٹ ہے اس مسئلے میں، اور شاید وہ گلٹی بھی ہے. اور ہمیں شدید خدشات ہیں، خان صاحب کو بھی شدید خدشات ہیں، ہمیں بھی پارٹی کو سب کو شدید خدشات ہیں. ہم امید کرتے ہیں، ہم دوبارہ آج میں نے ری ایٹریٹ کی اپنی ساری ڈیمانڈز اور ان کو کہا ہے کہ جی آپ جلدی سے جلدی جو ہمارے مطالبات ہیں ان کو مانیں، اور بشرا بی بی کا جو علاج اگر ہونا ہے تو وہ ان ارنسٹ جو ہے وہ شروع کیا جا سکے. بالکل ٹھیک. بہت بہت شکریہ رؤوف حسن صاحب، پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی سیکرٹری. پاکستان تحریک انصاف کی جو ایلیگیشنز ہیں ان کو ایڈریس ہونا چاہیے، ورنہ ان ایلیگیشنز کے حوالے سے یقیناً اپنے تحفظات کا اظہار وقتاً فوقتاً پی ٹی آئی کرتی رہے گی. اسی نوٹ کے ساتھ پروگرام سے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.